عورت کے جسم تک پہنچنے کے لیے ہمدردی مرد کی سب سے پہلی سری ہوتی ہے. مرد عورت کی ساری غلطیاں معاف کر دیتا ہے مگر کردار سے گری ہوئی عورت کو کبھی معاف نہیں کرتا. کچھ لڑکیوں کو چاند تارے توڑنے والا نہیں بلکہ ساتھ دینے والا مخلص انسان چاہیے ہوتا ہے. سچ تو یہ ہے کہ عورت میں انا نہیں ہوتی, انا مرد میں ہوتی ہے. عورت جھک جاتی ہے, نہ جاتی ہے, کبھی ترا کے خوف سے تو کبھی مرد کے چھو جانے کے خوف سے. عورت ہر بار اپنی انا اور عزت نفس گزرتی ہے, اب کہیں جا کر زندگی گزار پاتی ہے. عورت مرد کو اپنا سب کچھ سونپ کر سبھی عزت اور وفا چاہتی ہے. اور اکثر جان سے پیارے لوگ چھوٹی سی باتوں کی بہت بڑی سزائیں دیتے ہیں. اپنے اندر موجود اسی سے کو مار ڈالو جو آپ کو بتاتا ہے کہ آپ دوسروں کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. کچھ لوگ اس طرح سے اعتبار توڑتے ہیں کہ ہم پھر ان پر بھی اعتبار نہیں کر پاتے جو اعتبار کے قابل ہوتے ہیں. وہ مرد عورت پر بہت جلد اثر کرتا ہے. عورت اس مرد کے لیے دنوں میں نہیں بلکہ گھنٹوں میں پاگل ہو جاتی ہے جو پہلے اسے استعمال کر چکا ہوتا ہے اور اس کی ساری کمزوریاں جانتا ہے.